من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. تمام قسم کی حمد و ثنا بڑائی بزرگی عبادات جو ہے وہ اللہ احکم الحاکمین کی ذات بابرکات کے لیے خاص ہے. جس مالک حقیقی نے زمین و آسمان کے نظام کو بنایا ہے اور پھر اپنی بے شمار نعمتوں سے اپنی مخلوق کو نوازا ہے. انگنت لا تعداد درود و سلام سید ولد آدم رحمت کائنات امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی پر بے شمار لا تعداد درود و سلام آپ کی آل پر، صحابہ کرام پر، ائمہ حدیث مفسرین پر اللہ کی رحمتیں، اللہ رب العالمین کے احسانات بے شمار. اگر کوئی انسان ان کو شمار کرنا چاہے، گننا چاہے، گر نہیں سکتا. اور یہ سارے احسانات اس مالک نے بغیر قیمت عطا فرمائے، کوئی قیمت نہیں رکھی. بڑی مشہور بات ہے عرب کے کسی آدمی بیمار ہوا،
अस्पताल में दाखिल हुआ, ऑक्सीजन लगाई, अल्लाह ने उसको शिफा बख्शी। उसके हाथ में जब बिल आया तो ऑक्सीजन का बिल 1 लाख के लगभग था। वो हैरान परेशान और रोना शुरू करता है आदमी मालदार लेकिन रो रहा है। बेटे कहते बजान क्यों रोते हो? कहा बेटा ऑक्सीजन के बिल ने मुझे रुला दिया। ये क्यों हम दे देते, हम कौन से मारे हैं, हम कौन से गरीब हैं? उसने कहा बेटे गरीब वाली बात नहीं है, मारे तगड़े वाली बात नहीं है कि मेरी 70-80 साल जितनी साल जिंदगी है, जिस रब ने मुझे ऑक्सीजन बगैर हिसाब के अता कर रखी है, मैं उसका शुक्र अदा कितना करूं? कम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेशुमार नेमतों से नवाजा। इस जमाने में ऑक्सीजन कम हो जाए आदमी की मौत हो जाती है, लेकिन उस मालिक ने कोई कीमत नहीं रखी। वइन तअद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, और मैं अगर तुम उसकी नेमतों की शुमार करना चाहो शुमार नहीं कर सकते, बेशुमार है। और केवल बड़ी नेमत जो इन नेमतों से भी बढ़कर नेमत है कि लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, ईमान वालों मैंने तुम पे एहसान फरमाया। इंसान को हाथ पांव दिए हैं, आंखें दी, वजूद बख्शा, नेमतों से नवाजा, इंसान जतलाया नहीं है। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, ईमान वालों मैंने तुम पर एहसान किया है। एहसान क्या है? तेरे एहसान तो बेशुमार है। वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, इंसान दूर न जाए अपने जिस्म पे देख ले, नजर दौड़ाए, एक से एक बढ़कर एहसानात। एक के पास हाथ नहीं है, उससे पूछा जा सकता है हाथ कितना एहसान किया। आंखें चली जाए, पाँव में कुछ हो जाए, छोटी सी तकलीफ आ जाए, फिर आदमी को पता चलता है कि क्या बना। और मैं ईमान वालों मैंने तुम पर एहसान फरमाया कि तुम्हारी ही जानों में तुम्हारे अंदर एक रसूल मबूस फरमा दिया। उसके आने से पहले लोग गुमराह थे, उनको इंसानियत का ही नहीं पता था। लेकिन ये एहसान जो मैंने आप पर फरमाया है, सारी कायनात की नेमत एक तरफ, नेमत मोहम्मद एक तरफ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी नेमतें मिलकर भी इसका मुकाबला नहीं करती। क्यों नहीं करती? इसलिए नहीं करती, उसने बढ़ते हुए लोगों को राह रासत नसीब किया। जो लोग अपनी बच्चियों को जिंदा दरगोर करते, अपनी सौतेली माँ से निकाह कर लेते, कैसी कैसी जहालत थी, उसने तुम्हें दीन इस्लाम पकीदा अता फरमाया। और फिर इस बात का हम अंदाजा इन अय्याम में लगा सकते हैं कि अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें अपनी तौहीद से नवाजा, अपने नबी की हदीस से नवाजा। तो वो नेमत, फरिश्ते आते हैं, पूछते हैं कौन? हुआ हुआ, नाम हुआ हुआ, ये वही है जिनकी तरफ हमें भेजा गया है। तराजू कायम किया जाता है, 10 आदमी एक तरफ, साकिर कौसर को एक तरफ, वजन किया जाता है, पलड़ा भारी हो जाता है।
چلتے چلتے دوسری سائڈ پہ وزن کو بڑھایا جاتا ہے. آخرکار ایک فرشتہ کہتا ہے اگر ساری کائنات کو بھی ایک طرف رکھا جائے تو ان کا پلڑا بھاری ہو جائے. کیسی نعمت ہے، کیسی نعمت ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ. ایمان والو، میرے نبی سے آگے نہ جانا، اس سے آگے نہ بڑھنا، وگرنہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں گے. ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. تمہیں پتہ بھی نہ چلے گا تمہارے اعمال ختم ہو جائیں، تمہیں پتہ بھی نہ چلے گا. جبریل امین معراج کی رات کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے شمال جنوب مغرب مشرق زمین کا چپا چپا چھان مارا ہے. محبوب پیغمبر تو سے بہتر میں نے کسی کو نہیں پایا، تو سے بہتر کسی کو نہیں پایا. اسی لیے تو میرا رب فرماتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین. ایمان والو، میرے آسان وہ آئے گا، تمہارا تزکیہ نفس کرے گا، تمہیں اللہ کی توحید کی تعلیم دے گا، اس کے دروازے پہ لائے گا. اور میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں تم جہنم کے کنارے پہ کھڑے ہو، تم گرنا چاہتے ہو، میں تمہارے یہاں سے پکڑ پکڑ کے جنت کا راہی بنانا چاہتا ہوں. وہ کیسی نعمت ہے، اس کے احترام پھر کیا ہوگا. اگر نعمت بڑی ہے اس کے لوازمات بھی بڑے ہیں. آنے بعد آیا سیاہ بال ہے، سفید کپڑے ہیں، مسافر ہے لیکن سفر کے آثار کو ادب و احترام کے ساتھ بیٹھتا ہے. یہ لمبی حدیث ہے، حدیث جبریل کے نام سے مشہور ہے. تو نماز کے بارے میں اور میرے آقا جب اس دنیا کو چھوڑ رہے تھے الصلاۃ الصلاۃ، ماجرا فرماتی ہے کان میرے سینے کے ساتھ میں نے غور سے سنا، آپ فرما رہے تھے لوگوں نماز ادا کرنا، لوگوں نماز کی فکر کرنا اور اپنے متحدوں کے ساتھ پیار کرنا، حسن سلوک کے ساتھ پیش آنا. نعمت بڑی ہے، اس کا احترام بھی بڑا، اس کی حرمت بھی بڑی ہے. اور پھر کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم اس کی حرمت کو پامال کر دیں، اس نعمت کی نافرمانی کریں، اس نعمت کی ناقدری کریں. اس کی یاد میں طور طریقے سارے کام، جن کاموں کو میرا نبی منع کرنے آیا تھا 12 ربیع الاول کو، وہی کام ہم نے کیے. میرے نبی جو کام منع کیے وہی کام ہوئے. اور پھر کہا جاتا ہے کہ نبی آنے والے ہیں، جو حاضر ناظر ہو وہ تو موجود ہوا کرتا ہے، وہ کبھی جاتا بھی نہیں، کبھی اس کی طرف سے آتا بھی نہیں. اور پھر کیا ہے، میرے آقا کی 63 برس زندگی ہوئی. نبوت سے پہلے 40 سال کا عرصہ، نبوت کے بعد 23 سال کا عرصہ. ایک دن نہیں 23 دن یہ آئے ہیں. 23 دن، ایک دن نہیں 23 دن آئے ہیں. پوچھا میں سوموار کو روزہ رکھتا کہ میں پیدا ہوا تھا. قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز مجھے میں سکون ملتا ہے.
اور پھر فرمایا نماز جو نہیں پڑھتا میرا دل کرتا ہے میں اس گھر کو جلا دوں جو عشاء کی نماز میں حاضر نہیں ہوتا، لیکن خیال ہے کہ عورتیں ہیں، بچے بوڑھے بھی بوڑھے نماز کے بارے میں آپ کی تلقین جلوس نکال رہے ہیں۔ حیران کن یہ بات ہے کہ ویڈیو آئی کہ وہ آوازیں دیتا ہے کہ عاشق رسول اور نماز جماعت کھڑی ہونے والی ہے، 4 آدمی مسجد میں مسجد کے باہر ٹھاٹھے مارتا سمندر عاشق کا چور تمکے میرے نبی ان کو منع کرنے آئے تھے، یہ سارے شیطانی ہزاروں کو توڑنے آئے تھے۔ اور پھر 23 برس 23 دن آئے، آپ کے چلے جانے کے بعد آپ کے یار غار 2 دن اس کی زندگی میں آئے۔ فاروق جو آپ کی مراد بن کے آئے تھے 12 دن 10 دن آئے، عثمان کی زندگی میں آئے۔ یا تو پھر کھل کر کہا جائے نا جی، جس طرح وہ کہتے ہیں کہ یہ اندر سے اور اوپر سے اور کے مال حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ 5 دن ان کی زندگی میں یہ دن آیا تھا، اور پھر رات کی تاریکی میں میرا فروخ باہر نکلتا ہے، ایک عورت کو ایک خیمے میں دیکھا، باہر ایک اجنبی آدمی کھڑا ہے پریشان ہے، کون ہو؟ کہا میں مسافر ہوں۔ کیا وجہ؟ کہا یہ درد ذیل ہے، ولادت کا وقت ہے، میرے پاس کوئی نہیں، واپس آئے گا؟ کس کو اٹھایا؟ فاطمہ کی لختے جگر ام کلثوم کو اٹھایا، حسنین کی ہمشیرہ کو اٹھایا، خاتون اول کو اٹھایا۔ آج نیکیاں لینے کا وقت آ چکا ہے، رب کو راضی کرنا۔ یہ کتابوں میں لکھا گیا کہ ہماری عثمان نے اندر سے آواز دی امیر المومنین اپنے بھائی کو خوشخبری دو، اللہ نے بیٹا عطا کیا، لیکن جلوس لے کے نکلا کرتا تھا تو کسی کو پتہ نہ چلا، جلوس لے کے نکلا کسی کو پتہ نہیں چلا۔ یہ لکھا گیا کہ اپنے کمر پہ ایک بوری رکھی ہے گلے سے اٹھا کر اس اماں کو دینے کے لیے، اسلم غلام کہتا ہے امیر المومنین مجھے کہیے، کہا نہیں کل حساب میں نے دینا، یہ لکھا جائے۔ اور پھر حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ جس کی طرف اپنی نسبت کرتے ہیں، انہوں نے یہ دن منایا ہے کہ نہیں منایا؟ ان کی زندگی میں تو دن آیا ہوگا نا، لیکن آواز آتی ہے کوئی کسی کو پتہ نہیں تھا، یہ خرافات کا۔ اور آج حیران کی بات ہے، ایک بچی کو خوبصورت لباس میں پہنا کر اسٹیج پہ بٹھا کر کہا گیا یہود جنت سے آئی، دیدار کرو اس کا۔ دوستو یہ نبی کی محبت میں کس کو راضی کر رہے ہو؟ کیوں کر رہے ہو؟ اور ہم غریبوں کو کیوں گالیاں دیتے ہو؟ نبی کی محبت میں دیکھو تو صحیح کہیے، آپ کی آوازیں نبی کے ساتھ تک تو نہیں پہنچتی۔ اللہ فرماتے ہیں ایمان والو میں نے احسان کیا اپنے آخری پیغمبر کو مبعوث فرما کر، اس کی بات مان لو، اس کے پیچھے چلو، کیا ہوگا؟ زندگی کے سارے گناہ معاف کر دوں۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ اور پھر
नमाज की कोई हैसियत नहीं है, कोई फिक्र नहीं है, खड़े हैं नबी की सुन्नत को और वो जुलूस का इख्तियार हो गया। और फिर देखा तो जाए, सुना तो जाए, कभी परखा तो जाए नबी की सीरत क्या थी। 23 दिन नबी ने गुजारे हैं, कोई नहीं, ये ढोल ये बाजे ये कोई नहीं है। वजी साहब नबी की याद बनानी है, उसकी मोहब्बत में आना है, तो 5 वक्त का आदमी नमाजी बन जाए, नमाज नबी के तरीके पर उसकी सुन्नत के मुताबिक अदा कर ले, अल्लाह गुनाहों को माफ करेगा। नमाज पढ़ने नहीं, आशिक बन जाना इसका कोई फायदा नहीं। वजी साहब अल्लाह फरमाते लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ihsan फरमाया। तहकीक की जाए, गौर किया जाए, किस बात की तहकीक, क्या ये तो सारे और फिर उसकी हुर्मत का ख्याल कि मेरे नबी ने फरमाया मा बैना बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियादिल जन्नह। लोगों मेरे घर से लेकर मेरे मिंबर तक जमीन का हिस्सा जन्नत का बगीचा है। उस बगीचे की तस्वीर गंदे नाले के ऊपर रखी गई, एक जौहर के ऊपर उसका मुजस्समा बनाया गया। बैतुल्लाह तेरी अजमत देख, कितनी जाने को जान कि तुझे देखने से अल्लाह गुनाहों को माफ फरमा देता है। तेरे केक बनाए गए, फिर काटे गए, और फिर लोगों की बहू बचियां सरेआम वहां घूमती रही। क्या हुआ? किसी ने नहीं टोका, रोकने वाले को गाली पड़ती है। वजी साहिब नबी की मोहब्बत यह है कि नबी की बात मानी जाए, नबी के अहकामात पे अमल किया जाए, और फिर पुरानी जूती उसको तेजाब के अंदर कुछ देर ड्रिप करने के बाद नबी के नाम की जूती रखी जाए। ये देखिए कितनी पुरानी जूती है। मेरे आका की कोई तबर्रकात आज इस दुनिया में नहीं। वो जो चारपाई थी वो भी चली गई, वो जो आशा था वो भी चला गया, वो जो मुंदरी थी अंगूठी थी वो भी चली गई। फिर नाम नहाद लोगों ने और यहाँ के हजारों लाखों का कारोबार कर दिया। किस पे? ये बार अल्लाह के नबी सिर्फ मेरे अमीर मुआविया के पास से जब वो फौत हुए वो भी चले, कोई खबर है कैसा नहीं। तो अजीज साहिब अल्लाह से दुआ है कि हमें इन खराफात से महफूज करना, नबी की हुर्मत का ख्याल कि नबी की बात मानी जाए, उनके अहकामात पर अमल किया जाए, गंदे जौहरों पे गजरों पे उसका खाका न बनाया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपनी रहमत नसीब फरमाए, उस आखिरी पैगंबर की बात पे अमल करने वाला बनाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। हमारी इस मस्जिद के जो 4-5 आदमी आते हैं नमाज पढ़ने, वो बीमारी के बाद आए। घरों में बीमारियां हैं, कोई घर महफूज नहीं है। पुराना असर था, शेख सज्जाद काफी अरसे बाद इसका बेटा मौलाना दीकुरमान मलक, वो सारे बीमार हैं। जिन दोस्तों ने दुआ के लिए कहा अल्लाह उनको भी शिफा दे, जिन्होंने नहीं कहा अल्लाह उनको भी शिफा अता फरमाए, जो फौत हो गए अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हमारी औलादों को, ये मास्टर मोहम्मद मुजाहिद साहब अस्पताल में दाखिल हैं, अल्लाह उनको भी शिफा अता फरमाए। सुभान रब्बी।